क्योंकि ये सवाल आमतौर पर उठाया जा रहा है और अक्सर दिन को बेचैन कर रहा है, इसलिए मुनासिब होगा कि उन दोनों जवाबों की इकट्ठी कैसे तैयार कर ली जाए। और क्योंकि इस खुदे में भी मैं इसी के एक और पहलू पर शुरू करूँगा, इसलिए इसको भी साथ शामिल कर लिया जाए। और तमाम अमरीका की जमातों में इस इख्तियार के साथ कैसे दिलवाया जाए ये खला न रहते हैं। अगरचे कैसे का निज़ाम अल्लाह तआला की तरफ से गुज़श्ता दो तीन सालों में काफ़ी मजबूत हो चुका है और तकलीफ पा चुका है, लेकिन जब भी मैंने तफसीली जायजा लिया है तो बहुत से खला जरूर दिखाई देते हैं। और ये कहना दुरुस्त नहीं कि किसी मुल्क की हर जमात में बाकायदगी से कैसे पहुंच रहे हैं और उस जमात के हर फर्द तक उनकी रसाई है या हर फर्द की उन तक रसाई है। ये इंतज़ाम भी अभी नामुकम्मल है कि सुनाई कैसे जाए, अगर इकट्ठा जमात को कैसे सुनाने का इंतज़ाम ना हो जिसमें जमात हों या खसूसी दरामात हों तो दुसाओं का बहुत से खानदान ऐसे रह जाते हैं जो अपने तौर पर वो सुन ही नहीं सकते। अलावा ये कि अगर जुमे पर भी ये इंतज़ाम किया जाए तो आप जानते हैं कि जिन मुल्कों में आप बस रहे हैं यहाँ बहुत बड़ी तादाद ऐसी है जो जुमे पर हाजिर ही नहीं हो सकती, और फिर जो जुमे पर आते हैं मर्द या ख़वातीन उनके बच्चे ज़रूरी नहीं के साथ आ सकें, इसलिए खला के इम्कान इस्तेमाल ज़्यादा हैं बनस्पत इसके कि ये यकीन किया जाए कि सब तक पैगाम पहुँच रहे हैं। इसलिए ऐसे अहम मज़ामीन जिनका जमात की तबीयत के साथ या उनके बच्चों के मुस्तकबिल के साथ ज़्यादा ताल्लुक़ हो उनको ज़्यादा एहतियात के साथ ज़्यादा मेहनत के साथ अहबाब जमात तक पहुँचाने की कोशिश करनी चाहिए। इसलिए जहाँ इज्तमाही इंतजाम हैं उनमें ज़्यादा लेना ज़रूरी है कि कितने लोग तशरीफ़ ला सकते हैं, जो तशरीफ़ लाए उनसे मिल के ये तय करना चाहिए कि आप अपने बच्चों को किस तरह सुनाएंगे, जो नहीं आ सके उन तक पहुँचाने का इंतज़ाम। अगर ये इन खुतबात के अलावा अमूमन की जमात ऐसा इंतज़ाम करे और इस तवज्जो के साथ इंतज़ाम करे तो उससे बिलमूम सारी दुनिया की जमात को बहुत से फवायद पहुँचेंगे। खुतबात के कैसा जरिया हैं जिनके जरिए सारी दुनिया में किसी मुल्क से ताल्लुक रखने वाली जमातें हों उनमें यकजहती और यकसुई पैदा हो सकती है। जमात अदबिया के मकासद में एक बड़ा मकसद ये है कि इस्लाम को आलमी बनाया जाए, तमाम आलम में दूसरे मजाहब पर इसको आलम किया जाए और एक इस्लामी मिजाज सारी दुनिया में पैदा किया जाए। इस एक मिजाज को पैदा करने के लिए खिलाफत से सारी जमातों की वाबस्तगी सबसे बड़ा जरिया है, दुनिया में किसी और मजहबी जमात को इस तरह हासिल नहीं। और फिर हर हफ्ते एक ही किस्म के मिजाज को दुनिया में पैदा करने की खातिर एक ही खुतबे को सब जगह फैलाना और ऐसे खुतबे को फैलाना जिसमें सुनने वाला जिसका सुनने वाला ये समझता हो कि मेरा इस बयान करने वाले से ऐसा गहरा रूहानी ताल्लुक है, जो बातें भी कही जा रही हैं मैं हद कर चुका हूँ कि मैं उन्हें तवज्जो से सुनूंगा और उनको अमल करने की कोशिश करूँगा। ये बात की दुनिया में किसी और तरह के निज़ाम को हासिल नहीं। इसलिए अगर इस दुनिया की वहदत किसी जमात से वाबस्ता है तो जमात अहमदिया ही है, लेकिन जमात अहमदिया को खुदा तआला ने जो निज़ाम मुहैया फरमा दिया है जो इंतजाम मुकम्मल कर दिए हैं, अगर खुद ये जमात उससे इस्तेफादा ना करें तो फिर दुनिया की इबादत को दरकिनार अपनी इबादत को भी बरकरार नहीं रख सके। और मैंने ये महसूस किया है कि दुसावकात इस कमी की वजह से मुख्तलिफ जमातों के मिजाज मुख्तलिफ होने लगते हैं, जहाँ बाकायदगी से खुतबात को पहुँचाने का इंतजाम नहीं वहाँ कई किस्म के ऐसे ख्याल कई किस्म के ऐसे मालूम जिनों में पैदा होते रहते हैं
جنکا ساتھ ساتھ علاج نہیں ہو رہا ہوتا اور وہاں مختلف مزاج میں جماعتیں پرورش پاری ہوتی ہیں دنیا کی دوسری جماعتوں سے فرق کر کے فرق کے ساتھ ان کی طبیعت ہو رہی ہوتی ہے اس لیے علم ان کی بہت ضروری ہے اور خصوصاً ایسی جگہ جیسے لاس اینجلس ہے بہت پھیلی ہوئی جماعتیں ہیں درمیان میں گھروں کے درمیان فاصلے بہت ہیں شہر بہت بڑا ہے بد اثرات بہت زیادہ ہیں اور ایک مسجد اگر بنا دی جائے تو تب بھی اس مسجد تک سب کی رسائی عملاً ممکن نہیں ہے تو ایسی جماعتوں میں خصوصیت کے ساتھ یہ انتظام ضروری ہے کہ مرکز سے ان کا رابطہ مکمل رہے اور سر بڑے چھوٹے تک ان کے وقت کی آواز میں وہ باتیں پہنچتے ہیں جن پر عمل کرنا وقت کے تقاضوں کے لحاظ سے خصوصیت سے بہت ضروری ہے اس تمہید کے بعد میں اب اس مضمون کی طرف آتا ہوں جس کا میں نے ذکر شروع میں کیا کہ جن بچوں کے حفاظت کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے جو باتیں میں پہلے بیان کر چکا ہوں انہیں دہرانے کی ضرورت نہیں لیکن قرآن کریم کی ایک آیت کو خصوصیت کے ساتھ پیش نظر رکھتے ہوئے آج میں اس مضمون پر روشنی ڈالوں گا قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان الحسنات السیئات یقیناً حسنات برائیوں کو دور کر دیتی یہ ایک ایسا مضمون ہے جس کے متعلق بالعموم بہت ہی غلط فہمی پائی جاتی ہے عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ برائیاں نیکیوں کو کھا جاتی ہیں اور اس وجہ سے یہ خوف پیدا ہوتا ہے کہ ہم ایسے ماحول میں ہیں جو برا ہے اس لیے ہمیں خطرہ ہے کہ یہ برائی کو غالب نہ آ جائے قرآن کریم نے اس مضمون کو بالکل برعکس شکل میں پیش کروایا فرمایا اگر تم واقعی اچھے ہو تو تمہیں برائی سے خوف کرنے کی کوئی ضرورت نہیں برائیاں تم سے خوف کھائیں گی کیونکہ برائیوں کی فطرت میں یہ کمزوری داخل ہے کہ حسنات کا مقابلہ نہیں کر سکتی اور حسنات ان پر ضرور غالب آتی ہیں یہ ایسا بالکل نیا اور جھوٹا مضمون ہے جس کا دنیا کے دوسرے مذاہب میں اشارہ تم تو شاید ذکر رہے ہیں مگر اس طرح وضاحت کے ساتھ اس قوت کے ساتھ آپ کو مجھے کسی اہمی کتاب میں اس مضمون کو روشنی دکھائی نہیں چنانچہ اسی مضمون کی وہ مزید تبلیغ دیتے ہوئے قرآن کریم فرماتا ہے ڈال کہاں پر بات ہے ان بات کا دیکھو حق آ گیا ہے اور اب باطن کے مقدر میں بھاگنے کے سوا کچھ نہیں لازم ہم باطن کو بھاگتا ہوں اندر باطن اکانا تو ہوتا ہوں اندر پہ یہ بات آگے سے کو بھاگتا ہوں اندر حسنات جو اندر سیاد کے قرآن کے ساتھ جب یہ وضاحت قرآن کریم میں موجود ہے اس کے بعد کسی اہمیت کے لیے اس خوف کی تو ضرورت باہر آ گئی معاشرے کی برائیاں ہماری بھلائیوں کو کھا جائیں لیکن کچھ اور خوف کی ضرورت بہت آ جائے اس لیے ہمیں یہ اس خوف کا تجزیہ کرنا ہوگا کہ اصل قصہ کیا ہے کیونکہ محض یہ کہہ دینا کہ تم اچھے ہو اس لیے تم ضرور غالب آؤ گے یہ کافی نہیں ہے کیونکہ ہمارے واقعہ یہ ہے ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے خاندان ارد گرد کے ماحول سے متاثر ہوتے ہیں اپنی ان خوبیوں کو بظاہر چھوڑتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں جن پر وہ بظاہر قائم دکھائی دیتے تھے اور برائیوں کی طرف سیکھتے ہوئے نظر آتے ہیں ان کی اولادیں ضائع ہوتی نظر آ رہی ہوتی ہیں ان کے مزاج بدل جاتے ہیں ان کے دین کے معاملات میں انہوں رجحانات میں تبدیلی پیدا ہو جاتی ہے ان کی آنکھوں میں وہ تعلق قائم نہیں رہتا جو اچھے تربیت یافتہ بچوں کی آنکھوں میں رہنا دکھائی دینا چاہیے دین سے اپناہٹ دکھائی نہیں دیتی ایک غیریت اور اجنبیت پیدا ہو جاتی ہے تو ایک طرف یہ واقعات ہمیں دکھائی دے رہے ہیں اس سے ہم کیسے آنکھیں بند کر سکتے ہیں کیسے کہہ سکتے ہیں کہ حسنات چونکہ برائیوں کو کھا جاتی ہیں اس لیے ہمیں کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں بے فکر رہے ہیں خود بخود ہماری خوبیاں غالب آ جائیں گی تو ان دو تضادات میں بیچ میں کون سی ایسی راہ ہے جسے ہم تلاش کریں
اور سب سے پہلے تو یہ کوشش کریں کہ ان تضادات کا وجود ممکن کیسے ہے. قرآن کریم تو سچائی ہے اور ایک سچائی کا دوسری سچائی سے تضاد ہو ہی نہیں سکتا. یہ ناممکن ہے کہ قرآن کریم ایک بات بیان فرما رہا ہو اور حقائق اس کی مخالفت کر رہا ہے. اس لیے اس تجزیے میں مزید غور کرنا تجزیے کے لیے مزید غور کرنا ہوگا, اس الجھے ہوئے مسئلے کو پہلے حل کرنا ہوگا کہ یہ تضاد ہے کیوں. ہمارا مشاہدہ کچھ اور بتا رہا ہے, قرآن کریم کی آیت کچھ اور بیان فرما رہی ہے, اور ان دونوں میں گویا مشرق و مغرب کا بوجھ ہے. اصل بات یہ ہے کہ قرآن کریم ہی سچا ہے, اور اصل بات یہ ہے کہ ہمارا مشاہدہ بھی درست ہے, مگر ان دونوں کے درمیان جو تضاد ہے وہ ہماری نظر کی کمی کی وجہ سے ہے. جب ہم کہتے ہیں کہ عملاً لوگ ضائع ہو رہے ہیں تو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اچھے تھے اور اچھے ہونے کے باوجود ضائع ہو گئے, یہ بات غلط ہے. وہی ضائع ہوتے ہیں جو اچھے نہیں ہیں, جن میں حسنات ہیں وہ کبھی ضائع نہیں ہو کرتے, جن میں خوبیاں ہیں ان کی خوبیاں لازمی ہمارے ضائع کرتی ہیں. ہاں, جنہیں زوم ہو کے ہم اچھے ہیں, جنہیں دھوکہ ہو کے ہم خوبیوں پر قائم ہیں, جو سمجھتے ہوں کہ ہم ٹھوس مقامات پر فائز ہیں لیکن بیچ میں سے وہ کھوکھلے مقامات ہوں, ریت کے محلوں پر کھڑے ہوں, ان لوگوں نے تو گرنا ہی گرنا ہے. اس لیے نسلیں بھی وہی ضائع ہوتی ہیں جو حسنات سے خالی ہوتی ہیں. ان لوگوں کی نسلیں ضائع ہوتی ہیں جن کو حسنات کا زوم ہوتا ہے لیکن عملاً وہ حسنات سے خالی ہوتے ہیں. اور یہ اصول یقینی اور قطعی ہے کہ برائیاں حسنات کو نہیں کھایا کرتی, خلاؤں میں داخل ہوا کرتی. حسنات کے نام سے آپ کے سینے اور آپ کے اعمال بھر نہیں سکتے, وہ عمل سے بھرتے ہیں جو حسن عمل, جو نیک عمل, نیک آداب سے بھرتے ہیں. بس آپ کے وجود اگر نیک ناموں سے تو وابستہ ہوں اور بظاہر ارد گرد نیکی کا ملمہ بھی موجود ہو لیکن اندر سینوں میں خلا ہو, آپ کے اعمال میں خلا ہو, تو قانون قدرت ہے کہ خلا باقی نہیں رہا کرتا, اس خلا کو ضرور کوئی چیز کرتی ہے. اگر نیکی میں نہیں بھرا تو بدی اس کو ضرور بھرے گی. اس لیے قرآن کریم جب یہ فرماتا ہے کہ اندر حسنات یوزن دستیار, تو مراد یہ ہے کہ اپنے نفس و نفوس کا تو جائزہ لو. اگر برائیاں تم پر غالب آ رہی ہیں تو یقین کرو کہ تمہارے اندر حسنات موجود نہیں, یقین کرو کہ تمہیں وہم ہے کہ تم اچھے, اور اپنے خلاؤں کو تلاش کرو اور ان خلاؤں کو نیکیوں سے بھرنے کی کوشش کرو, کیونکہ جو وجود نیکیوں سے بھر جاتے ہیں ان پر کبھی بدی غالب نہیں آتا. چنانچہ قرآن کریم اس مضمون کو عملاً تاریخ کی روشنی میں بھی پیش کرواتا ہے. انبیاء کا آغاز ہمیشہ ایسے ماحول میں ہوتا ہے جس پہ بدی غالب آ چکی ہوتی ہے, ہر طرف بدی ہے, بدی کا دور دورا ہو. قرآن کریم اس نقشے کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حالت سے پہلے کی حالت میں بیان فرماتا ہے کہ ظاہر الفساد اس میں برے بنتا ہے, خشکی اور تری سارے بدیوں سے بھر گئے, کوئی جگہ بھی فساد سے خالی نہیں. ایک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو فائز کیا گیا, اور اس دن سے مسلسل آپ کی زندگی کی آخری سانس تک بدیوں کو بھاگنا پڑا, اور آپ کی نیکیوں کو ان پر غالب آنا تھا وہ غالب آ کر رہی. ایسے گندے ماحول میں قدم رکھ کر اس کو اپنے گرد و پیش دور سے بھر دیا, اور ایسی حیرت انگیز حسنات عربوں کو عطا کی کہ ان کی کیفیت بدل گئی, ان کی کایا بدل گئی. حضرت وسیم علیہ السلام السلام اس مضمون کو نثر اور غزل میں بیان کرواتے ہیں اور بڑی گہرائی سے اس کو روشنی ڈالتے ہیں کہ کس طرح حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نیکیاں تھیں جو ماحول پہ غالب آئیں, اور ہر وہ وجود جو نیک وجود پیدا ہوا وہ آپ کی نیکیوں کی برکت سے پیدا ہوا. اور یہی مضمون آج بھی جاری ہے, جیسا کہ میں نے پہلے بھی جماعت کو اس طرح متوجہ کیا ہے. ہاں, حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی حسنات ہی ہیں جو
جو پہلے بھی غالب آئیں تھیں اور آج بھی غالب آئیں گی، ان کے سوا کچھ بھی نہیں ہے دنیا. اس لیے انہیں اپنائے بغیر، ہتھیاروں سے لیس ہوئے بغیر میدان میں نکلنا اور پھر یہ خیال کر لینا کہ ہم اپنے آپ کو یا اپنی اولاد کو بچا سکیں گے، یہ درست خیال نہیں. یہ تو ایسی بات ہے کہ لڑتے ہیں اور ہاتھ میں تلوار بھی نہیں. غالب کہتا ہے سادگی پھر کون نہ مر جائے، خدا لڑتے ہیں اور ہاتھ میں تلوار بھی نہیں. تو وہاں تو جہاں محبت ہو وہاں اس چیز کو سادگی کہہ دیتے ہیں، لیکن جہاں محبت نہ ہو اور جذبات سے آری نظر سے دیکھا جائے وہاں اس چیز کا نام منافقت ہو جاتا ہے، انتہائی بے وقوفی کہا جا سکتا ہے. بس ایسی قوم جو ہتھیاروں کے بغیر نکلے اور دنیا پر غالب آنے کے دعوے کرے، وہ حماقت میں تو مبتلا قرار دی جا سکتی ہے. یہ اس کے اندر یہ نہیں کہا جا سکتا کہ کوئی دور کا بھی امکان ہے کہ یہ کبھی دنیا پر غالب آئے. اس لیے قرآن کریم میں بعض چھوٹی چھوٹی آیات میں حکمتوں کے دریا بند کر رکھے ہیں، جیسے کوزے میں دریا بند کرنے کا محاورہ ہے. واقعتا قرآن کریم میں ایسے کوزے ہیں جن میں حکمتوں کے دریا بند. چھوٹی سی آیت نے ہمیں اپنی کمزوریوں کی طرف توجہ دلا دی، ہمیں یہ بتایا کہ ہمارا مقام کیا ہے، ہمیں یہ سکھایا کہ اگر ہم اپنی نسلوں کو بچانا چاہتے ہیں تو پہلے اپنے آپ کو بچائیں. جب تک ہم اپنے وجود کو نیکیوں سے نہیں بھرتے اس وقت تک آئندہ نسلوں کی حفاظت کا کوئی سوال پیدا نہیں. دوسرے بات کہتے ہیں کہ وہی لوگ ہیں جن کی اولادیں ظاہر ہوتی ہیں، جن کے اندر صلاح ہیں، جو خود مادیت سے پہلے متاثر ہو چکے ہوتے ہیں، وہ خود اپنا سر خم کر چکے ہوتے ہیں دنیا کے لوگوں کے سامنے، اور ان کی برائیوں کو بظاہر برائیاں سمجھتے ہوئے ان کی طرف ان کو جانے دیتے ہیں اور اس وقت تشویش محسوس نہیں کرتے. جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں، جب ان کی عادات پختہ ہو جاتی ہیں، اس وقت ان کا کوئی نیکی کا جذبہ اچانک جیسے ہوش آ رہا ہے اس کو اٹھ کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ اچھا اچھا میری اولاد تو ضائع ہو رہی ہے، اس کو بچانے کی کوشش کی جائے. قرآن کریم بتاتا ہے کہ بچانے کی کوشش ہمیں اپنی ذات سے کرنی پڑے گی. اگر ہمارے دل نیکیوں سے بھرے ہوئے ہیں، اگر ہمارے اعمال حسن ہیں، تو پھر نہ ہمیں خوف ہے نہ ہماری اولاد کو خوف ہے، کیونکہ ایسی صورت میں ہم اپنی اولاد کو بھی صحیح معنوں میں نیک بنانے کی بچپن سے کوشش کر سکتے ہیں. اگر یہ نہیں ہے، اگر دنیا سے مغلوب ہیں، تو پھر کوئی ایسی ترکیب کارگر نہیں ہوگی جو میں آپ کو زبانی بتا سکوں. اب اس پہلو سے آپ اپنا جائزہ لیں، اپنے گرد و پیش کا جائزہ لیں، اپنی تمناؤں کے رخ دیکھیں کس طرف ہیں، کن باتوں سے آپ کو خوشیاں ہوتی ہیں، کن باتوں سے دل لذتوں سے بھر جاتے ہیں. اگر وہ دنیا کی تعلیمات ہیں جو بچے آپ کو بتاتے ہیں کہ ہم نے اس طرح حاصل کر لی، کتنے بڑے کارنامے حاصل کیے، خاص جو غیر معمولی ذہین گروپ ہیں ان میں ہم داخل ہو گئے، اور ان کی انگریزی سن کر آپ مروب ہو جاتے ہیں، ان کے اچھے نمبر دیکھ کر آپ مروب ہو جاتے ہیں، اور کبھی آپ کو خیال نہیں آتا کہ بچپن سے ان کے اندر دین کی محبت پیدا نہیں ہو سکی، قرآن کریم کی تلاوت اچھی نہیں کرتے، ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیار کی باتیں نہیں کرتے، اگر ان کے اندر بچپن ہی سے دین کی محبت کا جذبہ پیدا نہیں ہوا اور آپ فکر مند نہیں ہوتے، غیر معمولی طور پر آپ کے اندر غم و فکر، غیر معمولی طور پر آپ غمگین نہیں ہو جاتے، اداس نہیں ہو جاتے، بے چین نہیں ہوتے، اس بات کو محسوس کر کے شروع سے ہی دعائیں نہیں کرتے، تو پھر آپ کے اندر خلا ہیں، اور یہ خلا ایسے ہیں جن کو بدیوں میں باہر کھال کرنا ہے، کیونکہ قانون قدرت ہے کہ کوئی جگہ خالی نہیں رہ سکتا. وہی خلا ہیں جو بچوں میں بڑے ہو جایا کرتے ہیں. بعض اوقات انسان کو اپنے خلا دکھائی نہیں دیتے، لیکن بچے کے آئینے میں وہ خلا دکھائی دینے لگتے ہیں. بچہ ماں باپ کی تصویر بنا رہا ہوتا ہے اور ماں باپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بچے کی شکلیں ہم دیکھ رہے ہیں. ماں باپ کا اندرونا بچوں میں منعقد ہو رہا ہوتا ہے. ضروری نہیں کہ ہر حالت میں ایسا ہو، مگر میں دنیا کے عمومی قوانین بتا رہا ہوں. عام طور پر قومی تاریخیں اس طرح بنتی اور بگڑا کرتی ہیں.
چنانچہ قرآن کریم نے ایک اور جگہ واضح طور پر یہ بیان فرمایا کہ وہ لوگ جو خدا کو یاد کرتے ہیں اور خدا کو یاد رکھتے ہیں وہ نہیں بگڑا کرتے, ان کی اولادیں بگڑا کرتی ہیں. جو آہستہ آہستہ خدا کو یاد کرنا چھوڑ دیتے ہیں لیکن ان کو پتہ نہیں لگتا. اولاد کو خطرہ ہوتا ہے, اولاد میں جا کر وہ تصویر نمایاں ہو جاتی ہے. چنانچہ جو خدا کو یاد رکھنے والے ہیں ان پر تو غیر غالب نہیں آ سکتا, جو خدا کو یاد رکھنے کا دعویٰ رکھتے ہیں ان میں بھی بسا اوقات برائیاں نمایاں طور پر دکھائی دیتی ہیں, لیکن ان کی اگلی نسل اس پول کو کھول دیتی ہے اور ان کی کمزوریوں کے راز دست بام ہو جاتے ہیں. چنانچہ قرآن کی فرماتا ہے دیکھو ایسے لوگ اپنی اولادوں کی فکر کرو, اگر تم یہ فکر نہیں کرو گے کہ کل کے لیے, کل آئندہ زمانے کے لیے تم کیسے لوگ آگے لے جائے ہو تو تمہیں اس کا شدید نقصان پہنچے گا, اور تمہارے وہ اعمال جن کے نتیجے میں آئندہ اولادیں خراب ہوں گی وہ خدا کی نگاہ میں ہیں. یعنی تمہارے اعمال میں لیکن ان کا اثر اولادوں کو ظاہر ہونے والا ہے, تمہیں دکھائی نہیں دے رہا ہوا تھا لیکن آئندہ اولادیں ایسی ہیں جن کے بارے میں تم پوچھے جاؤ گے. یہ ہے وہ بنیادی مضمون جس پر آپ غور کریں تو یہ مسئلہ آپ کو اور ذرا وضاحت سے سمجھ آ جائے گا. فرماتا ہے خدا تمہارے اعمال سے واقف ہے, خوب باخبر ہے, اور اس طرز بیان میں زور اس بات پر دیا گیا ہے گویا تم بے خبر نہیں ہو, باخبر نہیں ہو مگر خدا باخبر ہے, تم بے خبر ہو اور خدا باخبر ہے. ان اللہ خبیر بما تعملون, تمہیں معلوم نہیں کہ تم کیا کر رہے ہو لیکن اللہ خوب خبر رکھتا ہے. یہ ہے بنیادی بیان, اور اس کے ساتھ یہ فرمایا گیا ہے کہ اپنے اولادوں کی فکر کرو. مراد یہ ہے کہ تمہارے بعض اعمال ایسے ہیں تمہیں علم ہی نہیں کہ ان کے کیا اثرات پیدا ہو رہے ہیں, لیکن تم اور خدا جانتا ہے کہ ان کے اثرات تمہارے ساتھ موجود نہیں رہیں گے, آئندہ نسلوں تک پھیلیں گے. اس لیے اے تقویٰ اختیار کرنے والوں, خوب خیال رکھو اور فکر کرو کہ آئندہ زمانوں کے لیے تم کیا بھیج رہے ہو. بس اس وضاحت کے ساتھ خوب معلوم ہو جاتا ہے کہ قرآن کریم ایسے اعمال کی بات کر رہا ہے جن کا اثر مستقبل پر پڑتا ہے, اور انسان کو معلوم نہیں ہوتا کہ وہ کیسے اعمال, لیکن خدا جانتا ہے کہ مستقبل پر وہ ضرور اثر دکھائیں گے, اس لیے وہ طلب فرماتا ہے. فرمایا ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ فانساهم انفسهم اولئک هم الفاسقون, ایسے لوگوں کی طرح نہ بنو جو خدا کو بھول جائیں, کیونکہ پھر خدا ان کو اپنے حال سے بے خبر کر دیتا ہے. انصاف انفسهم, وہ خود اپنے آپ سے بے خبر ہو جاتے ہیں اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہیں. اب دیکھ لیں اس مضمون کا اس سے کتنا گہرا اور براہ راست تعلق ہے. وہ قوم جو اپنے اعمال سے بے خبر ہو وہی ہے جو اپنے آپ کو بھول رہی ہے. کسی کی تفسیر بیان فرمائی گئی ہے دیا ہے ان اللہ خبیر بما تعملون, خدا جانتا ہے کہ تم کیا کر رہے ہو اور تم نہیں جانتے, کیونکہ تم وہ ہو جو خدا کو بھول چکے ہو, اور جن کو خدا جو خدا کو بھول جائیں خدا ان کو اپنا آپ بلا دے گا, اپنے ہاتھ سے بے خبر کر دے گا, اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ آئندہ پھر فاسد نسلیں پیچھے چھوڑ دیتی ہیں. اس لیے سب سے پہلی فکر اپنی کریں, اولاد کی باری تو بعد میں آئے گی. اگر آپ کے رجحانات درست ہیں, اگر آپ کا اللہ تعالیٰ سے گہرا تعلق ہے, اگر آپ خدا کو نہیں بھولے تو پھر آپ کے دل خدا کے نور سے بھرے رہیں گے اور ان پر بدی غالب نہیں آ سکتی. خدا کا ذکر کرنے والی قوموں پر غیر اللہ کو غلبہ نصیب نہیں. اس مضمون کو قرآن کریم کی ایک اور آیت بھی بیان فرما رہی ہے جہاں شیطان نے خدا تعالیٰ سے اجازت مانگی ہے کہ مجھے موقع دے قیامت تک کہ میں تیرے بندوں کو آزماؤں اور انہیں راہ راست سے بھٹکانے کی کوشش کروں.
اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ٹھیک ہے جو تیرا زور ہے لگا اپنے لاؤ لشکر لے کر میرے بندوں کو چڑھا دے, لیکن میں تو یہ بتاتا ہوں کہ جو میرے بندے ہیں ان پر تو حال نہیں آ سکے, جو میرے ہو چکے ہیں ان پر تیرا کوئی زور نہیں ہے. اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ حقیقی نیکی کے اوپر بدی غالب آ ہی نہیں سکتی, بلکہ حقیقی نیکی ہے جو بدیوں کو ختم کرتی ہے. اس لیے اگر ہمارے اندر کمزوریاں اور خلائیں ہیں اور ہماری نیکیوں کے خول ہیں ان کے اندر رس ہوئے ہیں, ان کے اندر حقیقت میں کوئی ٹھوس وجود نہیں ہے بلکہ چھلکے ہیں, تو پھر ایسے چھلکوں کو تو بدیاں ضرور کھا رہی ہیں. سب سے پہلے اپنے نفس کا جائزہ لینا ضروری ہے, اپنے ماحول کا جائزہ لینا ضروری ہے. میاں بیوی دونوں جن کی اولاد ہے جو فکر کرتے ہیں کہ اولاد کا کیا بنے گا, ان کو پہلے اپنی فکر کرنی چاہیے, اپنے تعلقات پہلے اسلامی رنگ میں درست کرنے چاہیے, اپنے ماحول کو درست کرنا چاہیے, اپنے رجحانات کو درست رکھنا چاہیے, ہر بات میں دین کو فضیلت دینے کی عادت ڈالنی چاہیے. اگر سارا دن گھر کے ماحول میں دنیا کی لذتوں کی باتیں ہو رہی ہوں, یہ کوئی ذکر چل رہے ہوں کہ فلاں کے پاس فلاں چیز آ گئی ہے اور ہم نے یہ چیز ابھی لینی ہے, اس طرح ہم مکان بنائیں گے, اس طرح ہم یہ کریں گے, اس طرح وہ کریں گے, اس طرح اولاد کو اچھی تعلیم دلوائیں گے اور وہ دنیا میں بڑا آدمی کو بڑے آدمی بنیں گے, اگر ذکر یہ چلتے ہیں اور مقابلے ہوں آپس میں مادیت کے حصول کے لیے, تو پھر یہ خیال کر لینا کہ ہم ہماری اولاد دیکھ بھی رہے بہت اچھی ہو, یہ خیال تو اچھا ہے مگر نتیجہ اس کا اچھا نہیں ہوگا. اچھے نتائج کے لیے خیالات کے ساتھ ٹھوس حقائق کا شامل ہونا ضروری ہو کرتا ہے. بس اس پہلو سے سارے امریکہ کی جماعتوں اور کینیڈا کی جماعتوں کو جن تک کی آواز پہنچتی ہے, خصوصی اقتصاد اور تمام عالم کی جماعتوں کو بالعموم اس قرآن کریم کے بیان کمودہ نقطے کی طرف بہت گہری توجہ کرنی چاہیے. آپ حسنات کا قائم ہے کہ نہیں, یہ پہلا سوال ہے. آپ کے دل واقعتا نیکی کی طرف مائل ہیں کہ نہیں, کیا آپ دین کو دنیا پر فضیلت دیتے ہیں یا نہیں دیتے ہیں؟ اگر ان سوالات کے جواب آپ مثبت ہیں تو میں قرآن کی زبان میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کی اولادیں ضائع نہیں ہوں گی ان شاء اللہ, سوائے اس کے کہ بعض دوسری حماقتیں اور کمزوریاں آڑے آ جائیں اور وہ بدقسمتی کے ساتھ اولاد پر بد اثر آنا ہو. بعض دفعہ لوگ نیک بھی ہوتے ہیں, خوبیوں سے مزین ہوتے ہیں لیکن خبردار نہیں ہوتے, چنانچہ قرآن کریم نے خبردار رہنے کی طرف بھی بار بار ہمیں توجہ دلائی ہے. اس وجہ سے بعض نیکوں کی اولادیں بھی ضائع ہو جاتی ہیں, وہ خود نیک ہوتے ہیں, ان کی مثلا ماں بھی باپ بھی دونوں نیکیوں سے بھرے ہوتے ہیں, نمازیں پڑھ رہے ہیں, خدا کو یاد کرتے ہیں, لیکن قرآن کریم فرماتا ہے کہ یہ بھی کافی نہیں, تمہیں باصبر رہنا پڑے گا, ہوش مند رہنا پڑے گا, دیکھو کہ تمہاری اولاد کدھر جا رہی ہے. اگر سچی نیکیاں ہوں اور ہوش مندی ساتھ شامل ہو جائے, اگر اولاد کی طرف گہری فکر والی توجہ بھی پیدا ہو جائے, تو پھر خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ یہ اولاد ضائع نہیں ہو جائے. جو کمزوریاں ان معاشروں میں ہیں وہ کمزوریوں میں نظر کے سامنے ہیں, ہم سکون واپس ہوں, لیکن میں یہ بھی جانتا ہوں کہ ایسے سینکڑوں اہم یہ خاندان ہیں جو انہیں کمزور ماحولوں میں پال رہے ہیں اور ان کو کوئی خطرہ نہیں, ان کے بچے بھی خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ صحیح خطوط پر جوان ہو رہے ہیں, وہ خود بھی اپنے آپ کو نہ صرف محفوظ سمجھتے ہیں بلکہ ارد گرد اپنے ماحول پر لے کے سرات میں مترقب کرتے چلے جا رہے ہیں. بس وہ قرآن کریم کی اس آیت کی سچائی کا زندہ ثبوت ہیں اور باقیوں کے لیے وہ روشنی کا مینار ہیں, امیدیں ان سے وابستہ ہیں, کیونکہ اگر ایسا بعض خاندانوں میں ممکن ہے تو باقی خاندانوں میں کیوں ممکن ہے. اس لیے سب سے پہلے تو اس احساس کمتری کو دور کریں کہ آپ گویا بدیوں سے خوف کھا سکتے ہیں یا بدیاں آپ پر غالب آ سکتی ہیں. قرآن کریم خبر دیتا ہے گھر بھی ایسا نہیں ہوتا, تم نیکیوں پر قائم رہو تو بدیاں تم سے بھاگیں گی, تمہیں بدیوں سے بھاگنے کی ضرورت ہے. وہ لوگ جو مجھ سے پوچھتے ہیں کہ ہم اولاد کی خاطر ملک کو چھوڑ جائیں,
उनको मैं यही जवाब देता हूँ, अगर आप इतने कमजोर हैं कि आप बच नहीं सकते तो फिर बेहतर यही है कि दुनिया छोड़ें और दीन को फिर दें, भाग जाए यहाँ से। लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भागना वैसे जेब देता नहीं। ने तो सारी दुनिया की तरफ बदल दी और अपने गुलामों के जरिए बदल दिए, उनके जरिए बदल दिए हैं जो आपके पीछे चलने वाले, आपसे मोहब्बत करने वाले, आपकी सुलझा करने वाले हैं। अगर वही मैदान छोड़ के भागने लगे तो फिर दुनिया की तरफ कौन बदलेगा, कहाँ से वो लोग आएंगे? आसमान ऐसी बात, आसमान से ऐसी बातों के लिए फरिश्ते तो बदल नहीं हुआ करते, जमीन फरिश्ते हुआ करते। और सुन्नत से आज भी ऐसे फरिश्ते दुनिया में पैदा हो सकते हैं, हो रहे हैं, और यकीन है कि आइंदा भी इंशाल्लाह होते रहेंगे। अपने आप अपने अंदर पहले एहसास पैदा करें मजबूती का, कुव्वत का, यकीन कामिल पैदा करें। ये यकीन वाज़े तौर पर ये बात समझ लें, आप मग़लूब होने के लिए पैदा नहीं किए गए, ग़ालिब आने के लिए पैदा किए गए। शर्त यह है कि कुरान करीम से गालिब आने के राज सीख लें, शर्त यह है कि इस फलसफे को खूब अच्छी तरह जान जाए कि खलास से दुनिया फतह नहीं होकर, ठोस वजूदों से दुनिया फतह हुआ करे, ठोस बातों से दुनिया फतह हुआ करे। बस अपने नेकियों को या अपने नेक तसव्वुरात को नेक अमाल की सूरत में ढालें, अपने अपने खलाओं का जायजा लेते रहें, उन्हें भरने की कोशिश करें, और इसके नतीजे में आप देखेंगे कि इंशाल्लाह ताला आपकी और आपकी औलाद की माहौल से खतरा महसूस करने की बजाय माहौल पर गालिब आने लगे। ये तो एक अमूमी बात है, सवाल यह खराब करने कैसे हैं। कुरान करीम का मुताला करें तो ये बात साफ नजर आ जाती है कि हर वक्त इंसान को अपना निगरान रहना पड़ता है, हर वक्त मुतराशी रहना पड़ता है। और हकीकत में तकवा का मज़मून इस चीज़ से बड़ा गहरा ताल्लुक रखता है। तकवा का एक माना है खौफ का, अल्लाह का तकवा अख्तियार हो। खौफ किस बात का? अल्लाह तो अल्लाह से तो खौफ ही खाया जाता है, इन मानों में अल्लाह को डरने वाली चीज़ तो नहीं, तो बड़ी गहरी पैरा वजूद है, उसे तो अपनाया जाता है, हर लोग उसकी बातें होती हैं, जिसका खौफ हो इंसान हर वक्त उसका जिक्र तो नहीं करता रहता। इसलिए जब आप तकवा की मजमून को समझेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपको ये नेकियां पैदा करने के मजमून को खुद को समझ आ जाए। जिससे आप गए भूत है, या बच्चे भूतों से डरते हैं, या चुड़ैलों के नाम से खौफ खाते हैं, जितना आप उनका जिक्र करेंगे उतना ही उनकी चीखें निकलेंगे डर के मारे, ये क्या कर रहे हो। इसलिए कभी आप ये नहीं कह सकते कि भूतों और चुड़ैलों से खौफ खाओ और हर वक्त भूतों और चुड़ैलों का जिक्र करते हैं। जिस चीज से आदमी डरता है उससे भागता है, उसके नाम से भी भागता है। बस जो भी मतलब है तकवा का, ये मतलब बाहर आ जाए कि अल्लाह ताला से दौड़ो और अल्लाह ताला को गला समझो और मुसीबत जानो। कि तकवा का क्या मतलब है? तकवा का असल मतलब यह है कि अल्लाह से ऐसा प्यार करो कि हमेशा ये खौफ दामनगीर रह जाए कि कहीं खुदा हमें छोड़ दे, कहीं हमसे कोई ऐसी हरकत सरजदा हो जाए कि खुदा के हमसे ताल्लुक में कमी आ जाए। ये खौफ है, ये खौफ नहीं कि खुदा हमारे करीब ना आ जाए, नाउज़ुबिल्लाह। बस तकवा का मज़मून जब आप समझें तो खौफ खुदा का मतलब ही उससे मोहब्बत है। समझ जिस शख्स से मोहब्बत ज्यादा हो जाए उसके बारे में ये खौफ जरूर दिल में दामनगीर। हर वक्त आदमी गहमों में उतरा रहता है कि मेरा महबूब उसे नाराज ना हो गया, फर्जी बातों पर भी गहम पैदा हो जाते हैं। चुनाचे फारसी में मुहावरा है, इश्क तो हजार बदगुमानी, एक इश्क और हजार बदगुमानी। बदगुमानियां इन मानों में जो हो, कहीं फलां वक्त जो मुझे नहीं देखा पूरी तरह, कहीं वो नाराज तो नहीं था, फलां वक्त उसने ये बात की, कहीं ये मजाक तो नहीं कि मुझसे कोई गलती हो गई हो। चुनाचे मुझे भी इस बात का इन मानों में तजर्बा है कि जो लोग खिलाफत से रह मुझे मोहब्बत और इश्क रखने वाले लोग हैं, कभी इत्तेफाक से भी कभी आंख में उनकी तरफ ना उठे
تو ان کے خط آنے شروع ہو جاتے ہیں, ہم سے پتہ نہیں کیا غلطی ہو گئی ہے, آپ ان سے ناراض تو نہیں, پہلے آپ ہمیشہ ہمیں دیکھتے تھے, مسکرا کے بات کرتے تھے, یہ دفعہ گزرے اور سرسری نظر سے دیکھا ہے, اور بھی کئی قسم کی باتیں. لیکن ہر ڈاک میں کوئی نہ کوئی ایسا خط آتا ہی رہتا ہے کہ وہ وہم دامن گیر ہیں کہ کہیں ناراض تو نہیں ہو گئے. ایک دوست کو میں یہی مسئلہ جواب میں لکھا تھا کہ ناراض تو نہیں ہو گئے, یہ پتہ لگ گیا کہ تمہیں محبت بہت ہے, کیونکہ عشق خط تو ہزار بدگمانی, ہر دفعہ تمہیں بدگمانی ہو جاتی ہے کہ کہیں میں ناراض نہ ہوں. تو اگر اسی مضمون کو آگے بڑھائیں خدا کی طرف, تو پھر آپ کو محسوس ہوگا کہ تقوی والوں کی زندگی کیسے بسر ہوتی ہے. ہر حالت میں ان کو یہ خوف دامن گیر رہتا ہے کہ میرا معلوم اس سے ناراض نہ ہو گیا, یا ناراض نہ ہو گیا. احمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھی صحابہ آئس ان وہموں کے ساتھ حاضر ہوا کرتے تھے, ان فکروں کو بیان کیا کرتے تھے. یا رسول اللہ, بعض دفعہ کئی کئی دن ایسے گزرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی محبت اور اس کے ذکر میں دل اس طرح مسلتا نہیں جیسے بعض دوسرے دنوں میں مسلتا ہے, اس طرح دل میں غلبلے نہیں اٹھتے پیار کے, تو ہم ڈرتے ہیں کہ ہم ہلاک نہ ہو جائیں, بتا دیں کیا واقعہ ہو گیا. اس قرآن صلی اللہ علیہ وسلم مختلف طریق پہ ان کو سمجھاتے ہیں, تسلی دیتے ہیں. یہ ہے تقویٰ, اور اسی کے نتیجے میں نیکیاں حاصل ہوتی ہیں. بس ایک شخص اگر خدا تعالیٰ کے متعلق ہمیشہ ایسا خدا تعالیٰ کے متعلق یہ باتیں سوچتا رہے کہ وہ مجھ سے ناراض نہ ہو, کسی کا آج میں نے دوسری بات نہیں کی مجھ سے ناراض ہو گیا ہو, کل کی مجھ سے ایسی بات نہیں تھی جس سے اس کے تعلق میں کمی محسوس ہوگی, یا اس کے مطابق مقابل پر پھر یہ محسوس کرے کہ خدا نے کب کس طرح مجھ سے پیار کا اظہار کیا ہے, اور اب کمی کیوں آئی ہے, اگر کمی ہے. یہ وہ خلا ہیں آپ کے احساس کے, ان کو پہلے بنائیں. اگر آپ غفلت کی حالت میں زندگی گزار رہے ہیں تو آپ کی ساری زندگی خالی ہے. انفسهم کا یہ مطلب ہے کہ خدا کو بھلائی بیٹھے ہو تم لوگ, تمہاری زندگی میں وہ ہمیشہ ساتھ رہنے میں وجود ہی نہ رہا ہو, تو پھر کیسے گمان کر سکتے ہو کہ تمہاری حفاظت ہوگی اور تمہاری نسلوں کی حفاظت ہوگی اور تم اپنے ہاتھ سے بات کرو. ان معنوں میں خدا کو یاد رکھیے کہ ہمیشہ دلوں پر غالب رہے, ہمیشہ ذہنوں پر غالب رہے, ذہن بار بار اس کی طرف پرواز کرنا شروع کر, عادت پڑ جائے کہ دل کی ہر حرکت اس کی طرف مائل ہونے لگے, حنیفوں مسلمان ہو جائیں, اللہ کی طرف جھکاؤ کی طبیعت پیدا ہو جائے, تو پھر اس کے نتیجے میں آپ کو خرابی دکھائی دیں گے اور ان کو بھرنے کا طریقہ بھی معلوم ہو جائے. ورنہ ایک خطبے میں کیا, سینکڑوں خطبوں میں بھی میں ان تمام امکانی خلاؤں کا ذکر کر نہیں سکتا. ہر انسان کی کیفیت مختلف ہے, ہر انسان کی کمزوریاں مختلف ہیں, ہر انسان کی خوبیاں مختلف ہیں, اور معاشرے کا اس پر اثر مختلف رنگ میں پڑتا ہے, اس کا مزاج کا اثر پڑتا ہے. اس لیے سوائے اس نسخے کے اور کوئی نسخہ میں آپ کو نہیں بتا سکتا. ان معاملوں میں اللہ کا تقویٰ اختیار کریں جن کو میں آپ کو بتا رہا ہوں, جو میں نے قرآن سے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا ہے, کہ ہر وقت یہ فکر دامنگیر کر لیں, دامن گیر رہے گا آپ کے ساتھ کہ میں خدا پتہ نہیں کیا مجھ سے پیار کر رہا ہے یا نہیں کر رہا, اس کا تعلق ہے یا نہیں ہے. جب یہ فکر کریں گے تو آپ کا تعلق خود بخود بڑھنے لگے گا, آہستہ آہستہ اس مضمون میں آپ کو مزہ آنا شروع ہو جائے گا, آہستہ آہستہ مستقل آپ کے ساتھ ایک اصلاح کا ذریعہ ایسا چمٹ جائے کہ جو کسی حالت میں آپ کو چھوڑے گا نہیں. دن رات سوتے جاگتے رفتہ رفتہ یہ خیال غالب آنا شروع ہو جائے, بس اس خیال کے ساتھ آپ اپنے اصلاح کا سفر شروع کریں, تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ دنیا کا کوئی معاشرہ کبھی آپ کو نہیں آ سکتا, ممکن ہی نہیں کہ خدا سے پیار کرنے والوں, خدا کا ذکر کرنے والوں, خدا کی محبت کے ضائع ہونے کے خوف میں ہر دم مرتے رہنے والوں کو کوئی دنیا کا معاشرہ نہ لگا سکتا. جب یہ تعلق آپ کا قائم ہو اللہ تعالیٰ کے ساتھ, تو یہ ہو نہیں سکتا کہ بچپن میں آپ اپنے پیار بچوں کے ساتھ بچپن ہی سے خدا کا ذکر نہ کریں. جن لوگوں کے اوپر خدا کا خیال غالب رہتا ہے وہ لازماً بچپن سے اپنے بچوں سے ایسی باتیں کرتے رہتے ہیں,
اور بچپن سے ہی ان کو خدا کے پیار کی باتیں سکھاتے رہتے ہیں. چنانچہ یہ احمدیت میں تو یہ عام بات ہے. اور بہت سے ایسے خاندان جن کی جن سے میری ملاقات ہوتی ہے سفروں کے دوران, ان کے بچوں سے میں فوراً پہچان جاتا ہوں کہ ماں باپ کیسے ہوں. بعض بچے ہیں وہ شروع سے ہی ان کی اداؤں سے پتہ چلتا ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ سے پیار ہے اور باتیں وہ اللہ تعالیٰ کی کرتے ہیں. اپنے اپنے رنگ میں غلطیاں بھی کرتے ہیں, کچھ بیوقوفیوں کی سرگرد ہو جاتی ہیں, خدا کس قسم کا ہے, بعض انسانوں کا تصور مان دیتے ہیں, مگر بچوں کے ساتھ میں چیزیں لگی ہوئی ہیں. ایک بات جو خطی ہے وہ یہ ہے کہ ان کے ماں باپ نے ضرور بچپن سے ہی ان کے دل میں خدا کا پیار پیدا کرنے کی کوشش کی. یہ وہ ایک ترکیب ہے جو ہر دوسری ترکیب سے زیادہ وزن رکھتی ہے. آپ کا پیار خدا سے ضرور منعقد ہوگا آپ کے بچوں کے لیے, اور پھر ہر اس چیز سے آپ خوف کھائیں گے جو آپ کے بچوں کو خدا سے دور لے جانے والی ہے, اور آپ کے بچے آپ کی نظروں میں دیکھیں گے اس خوف کو, آپ کے چہرے پر ان کی برائی کا غم ظاہر ہوگا اور آپ کے بچے اس کو محسوس کریں گے. جب تک یہ تعلق آپ کا اپنے بچوں سے پیدا نہ ہو جائے اس وقت تک آپ اپنے بچوں کی مستقبل کی کوئی ضمانت نہیں دے سکتے. اور یہ نہ خیال کریں کہ بچے سمجھتے نہیں ہیں, اللہ تعالیٰ نے غیر معمولی ذہانت عطا فرمائی ہے بچوں کو. ان کی پڑھنے اور پرورش پانے کی عمر ہے وہ بالغ مردوں سے بہت زیادہ زیرک ہوتے ہیں, کیونکہ وہ بیدار مغز ہوتے ہیں. ان کے اندر خدا تعالیٰ نے ایسی صفات پیدا کی ہے کیونکہ انہیں سیکھنا ہے, اس لیے وہ سیکھنے کے لحاظ سے بہت زیادہ اہمیت رکھتے ہیں. اہل زبان میں بتاتے ہیں کہ وہ لوگ جو اپنے بچوں کو 13 سال کی عمر سے پہلے کچھ سکھا دیں ان زبانیں وغیرہ, وہ جتنا بھی بوجھ ڈالتے ہیں اتنا ہی بوجھ بچے اٹھا لیتے ہیں. جو یہ رحم کرتے رہے کہ نہیں ہم اتنا بوجھ نہیں ڈالیں گے, بعد میں سکھائیں گے, جتنا بچے اس سے پہلے سیکھ چکے ہوتے ہیں اس کے بعد اس عمر کے بعد بہت کم مزید سیکھنے کی اہلیت ہوتی رہتی ہے. اس لیے شروع میں اہل زبان نے تجربہ کر کے دیکھا ہے کہ 6-7 سال زبانیں فر فر بچے بولتے ہیں اور بالکل ساری زبانیں مادری زبان کی طرح ہوتی ہیں, کیونکہ ان کے ماں باپ نے شروع سے ہی اردو پر بھی بول ڈال دیا. اس لیے بچوں کی حراست سے آپ قوم بھی کھا سکتے ہیں, ان سے امیدیں بھی وابستہ کر سکتے ہیں. ماں باپ کے دلوں کی کمزوریاں, ماں باپ کے دلوں کی برائیاں بچے اپنے ماں باپ کی آنکھوں میں ان کے چہرے پوچھنے میں پڑھ لیا کرتے ہیں. ان کے دلی رجحانات کیا ہیں, ان کی دلی تمنائیں کیا ہیں, یہ بچوں سے اوجھل دلا کرتے ہیں. اسی طرح ماں باپ کی خوبیاں بھی, اور یہ بات کہ ماں باپ کا دل کس چیز میں اٹکا ہوا ہے بچے بخوبی جانتے ہیں شروع سے, اور اسی کے مطابق وہ پرورش پانے لگتے ہیں. اس لیے اگر ہمیشہ آپ کے دل میں خدا کا تعلق غالب رہے, ہمیشہ آپ کے دل میں یہ گمان رہے کہ کہیں خدا نخواستہ, یعنی ہم خدا نخواستہ مولتاً کہتے ہیں یا کوئی اس طرح پانی ہوتا, مگر یہ وہم رہے ایسا نہ ہو کہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے ناراض ہو گیا ہو, اور ایسا نہ ہو کہ میں نے آج ایسے اعمال نہ کیے ہوں جن کو خدا نے پیار سے دیکھا ہو, پیار سے نہ دیکھا ہو, نہ یوں کہنا چاہیے ایسے خدا نہ ایسا نہ ہو کہ میں نے ایسے اعمال کیے ہوں جن کو خدا نے پیار سے نہ دیکھا ہو, اور ایسے اعمال سے محروم رہ گیا ہوں جن کو خدا پیار سے دیکھتا ہے. اس تفصیل کے ساتھ اگر روز مرہ اپنا جائزہ لینا شروع کریں اور یہ ذہن میں ایک لگن لگا, تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کے بچوں کے اوپر بھی یہ پرتاؤ پڑھنا شروع ہو جائے, اور خود بخود ایک قانون قدرت کے طور پر ان کے اوپر خدا کی محبت غالب آنے لگے. یہ ایک نسل کا تجربہ نہیں, سینکڑوں نسلوں کے تجربے ہیں. ہمیشہ یہ طریق کارگر ثابت ہوا ہے, پہلے بھی آج بھی اور آئندہ بھی کارگر رہے گا. اس لیے اس پہلو سے اپنا جائزہ لیں. اب جب میں کہتا ہوں کہ خدا کے اختیار کر لیا کریں, اس کا ذہن میں ہر وقت تصور رہے, تو بظاہر یہ آسان بات ہے, معمولی سی بات دکھائی دیتی ہے. آپ سب کہتے ہو کہ ٹھیک ہے, یہ بڑا آسان طریقہ مل گیا ہے,
اللہ تعالیٰ کو یاد کر لیا جائیں گے. لیکن اللہ تعالیٰ کو اس فتویٰ کی اس تاریخ کے ساتھ یاد کرنا اتنا آسان نہیں جتنا آپ سمجھ رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر یاد کے ساتھ اس تقاضے وابستہ ہو جاتے ہیں, اور ان تقاضوں کو جب آپ نظر انداز کر دیتے ہیں تو یاد مٹ جاتی ہے, مقدم ہو جاتی ہے. اگر آپ کو بھوک لگی ہے اور آپ کچھ کھانا چاہتے ہیں لیکن کھانے کے لیے آپ کو پیش کیا جائے اور آپ نہیں کھاتے تو بھوک بیماری ہو جاتی ہے. اگر آپ پیاس کا دعویٰ کرتے ہیں اور پانی آپ کو مہیا کر دیا جاتا ہے یا آپ کی پسند کا شربت پیش کر دیا جاتا ہے اور آپ نہیں پیتے تو آپ اس پیاس کو قلم کر دیتے ہیں. کیا وہ پیاس جھوٹی تھی یا پھر آپ عقل نہیں رکھتے کہ وہ پیاس بجھانے کا سامان بھی پیدا ہوا اور آپ نے اس سے کھانا نہیں کھایا؟ تو اس طرح خدا کی یاد کے ہر لمحہ تقاضے ہوں گے, خدا کے پیار کے نتیجے میں ہر لمحہ مطالبے شروع ہو جائیں. اچھا تم مجھے یاد کرتے ہو, تم اسے پیار کرتے ہو تو پھر یہ بھی کرو, پھر وہ بھی کرو, اور ہر دفعہ جب یہ بھی کرو اور وہ بھی کرو کہ آوازیں اٹھیں گی اس پیار سے تو ہر دفعہ آپ محسوس کریں گے کہ نہ میں یہ کرنے کا ہے نہ وہ کرنے کا ہے. اس وقت آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کی محبت ایک رومانی محبت تھی, ایک افسانوی قصہ تھا جس کا حقیقت سے تعلق ہے. پھر ایک اور خوف دامدی ہو جائے گا, اور وہ خوف یہ ہوگا کہ میں جو فرضی طور پر خدا سے پیار کے دعوے کرتا رہا ہوں یہ تو اور بھی زیادہ گناہ ہے. میں کھوپڑی زندگی پہ راضی ہو گیا ہوں, میری حالت کیسی ہے, میں کیسے اسے تبدیل کروں؟ چنانچہ ایک ایسا خوف دل میں پیدا ہوتا ہے اس کے نتیجے میں جب انسان اپنے تصور کو عمل کے سانچے میں ڈھالنے کی کوشش کرتا ہے کہ اس کی زندگی پہ ایک زلزلہ طاری ہو جاتا ہے, اور اس کے نتیجے میں بہت سے اس کے سوئے ہوئے شعور بیدار ہونے لگتے ہیں. جس طرح آپ بارش کے ساتھ برسات کے ساتھ زندگی کی کئی قسمیں اٹھ کھڑی ہوتی ہیں اور اچانک وہ لگتا ہے کہ ساری دنیا جاگ اٹھی ہے, اسی طرح انسان کے اندر بھی بے شمار دنیائیں ہیں جو سوئی پڑی ہیں, ان کو خدا کا خوف بیدار کرتا ہے. اور جس طرح میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ مراحل سے آپ گزریں گے تو پھر آپ محسوس کریں گے کہ یہ کیا واقعہ ہے, اس کے بغیر آپ اس کو نہیں سمجھ سکتے. جب خدا کے پیار کے ذکر کے ساتھ مطالبے پیدا ہوں گے اور آپ اپنے آپ کو نائل پائیں گے پھر آپ کے اندر ایک قسم کے خوف اور بیدار ہونے شروع ہوں گے, کلچر بن جائے گا. پھر آپ کو محسوس ہوگا کہ کتنے امور ایسے ہیں جن کی طرف آپ کو توجہ کرنی چاہیے تھی ہم نہیں کر سکے. ایک ایسے رستے پر آپ چل پڑیں گے جو روحانی انقلاب کا رستہ ہے, تب آپ کو محسوس ہوگا کہ دراصل تو دامن خالی خالی, اور یہ جب میں کہتا ہوں تو یہ مضمون ایک اتنا وسیع مضمون ہے کہ اس کے گہرائی کو اور اس کی وسعت کو آپ میرے اس کہنے سے سمجھ نہیں سکتے. وہ صاحب فراست لوگ, وہ صاحب فہم اور صاحب معرفت لوگ جنہوں نے اس رنگ میں خدا کو پانے کی کوشش کی ہے اور اپنے اخلاق کو بھرنے کی مسافر ساری عمر کے سفر کے بعد بھی اپنے آپ کو خالی ہیں, اور سچی معرفت کا یہی تقاضا ہے, یہی ہونا چاہیے. کیونکہ خدا کی عظمتوں سے ایک انسان اپنے آپ کو پوری طرح کر سکتا ہی نہیں, اور حقیقت یہ ہے کہ ایک ایسا لام اتنا ہی مضمون ہے کہ انسان کے اندر مزید کی طرح پیدا ہو جاتی ہے, اور انسان جتنی ترقی کرتا چلا جاتا ہے اتنی اپنی کمزوریوں کی طرف کی نگاہ اور زیادہ حسد کے ساتھ پڑنے لگتی ہے, اور زیادہ کمزوریاں دریافت کرنے لگتا ہے. چنانچہ ایسے صاحب عرفان وجود جب خدا کو مخاطب ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ گر میں خاکی ہوں میرے پیارے, نادم داد ہوں بشر کی جائے نفرت اور انسانوں کی آگ. عرض کرتے ہیں یا خدا ہم میں تو کچھ بھی نہیں, تو نے کیا ہم میں دیکھا جو ہمیں چن لیا, ہم تو کسی لائق بھی نہیں. بے شمار محبت اور عشق کے ترانے دل سے اٹھتے ہیں جو دوسرے سننے والوں کو عجیب دکھائی دیتے ہیں. جب ایسے صاحب عرفان لوگوں کی باتیں سنتے ہیں تو حیران ہوتے ہیں کہ یہ کیا باتیں کر رہے ہیں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام جن کو خدا نے دنیا کا امام بنا دیا, اتنا بڑا مقام عطا کیا,
کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے کامل غلام بنا کر اس دنیا کی امامت پر کھڑا کرتے ہیں. اور وہ یہ کہتا ہے ابتدا سے تیرے ہی سایہ ملے دن کٹے گود میں تیری رہا میں مثل تکل شیر خراب میں تو مر کر خاک ہوتا گر نہ ہوتا تیرا فضل پھر خدا جانے کہاں یہ پھینک دی جاتی دعا ورنہ درگاہ میں کچھ کم نہ تھے. یہ سراسر فضل و احسان ہے کہ میں آیا بسا ورنہ درگاہ میں تیری کچھ کم نہ تھے خدمت ہوا. یہ جب مضمون آپ حضرت مسیح علیہ السلام کی زبان سے سنتے ہیں آپ حیران ہوتے ہیں کہ یہ کیا بات ہے جن کی ہم نے بیعت کی جن کو اپنا امام مانا جن کو خدا نے ہمارا امام بنایا ان کی یہ حالت. آپ تعجب سے دیکھتے ہیں اور غیر تصدیق سے ان باتوں کو دیکھتے ہیں اور جا مجاز کی بیان کرتا ہے کہ لو جی دیکھو یہ مرزا صاحب ہیں جنہوں نے دنیا کے امام ہونے کا دعویٰ کیا کہتے ہیں خدا نے مجھے چن لیا اور پھر کہتے ہیں کہ میں خاکی نعوذ باللہ بشر کی جائے نفرت اور انسانوں کی آرزو. ایسا شخص دنیا کی کیا سرداری کرے گا اور کیا دنیا کو رہنمائی کرے گا دنیا کی کیسے رہنمائی پھیلے گا. وہ نادان وہ نہیں جانتے کہ ایسے وجود جب وہ خدا کو مخاطب ہوتے ہیں تو خدا کی عظمتوں کے مقابل پر اپنے آپ کو دیکھ رہے ہیں اور خدا کی عظمتوں کو جاننے والا صاحب عرفان آدمی خدا کے مقابل پر اپنے آپ کو بالکل ذرہ ناچیز اور حقیر اور ذلیل کے لیے وجود سمجھنے لگتا ہے. اس پر یہ روشن ہو جاتا ہے کہ جس کی طرح وہ حرکت کر رہا ہے وہ لامتناہی بھی اس کی کوئی حد نہیں. وہ حسنات کا درجہ کمال ہے اسی سے حسنات ٹوٹتی ہیں اسی کی طرف لوٹتی ہیں اور اس کے مقابل پر وہ جو اپنی حیثیت کو دیکھتے ہیں تو وہ چھوٹی ہوتی ہوتی رفتہ رفتہ نظر خراب ہو جاتی ہے. خدا تعالیٰ کو دیکھنے والے کے متعلق آپ تصور کریں کہ اس کا کیا حال ہوگا. دنیا کے دیکھنے والے بھی دراصل جب صاحب عرفان ہوتے ہیں تو دنیا کے معاملات میں بھی اپنی یہی حیثیت پاتے ہیں. چنانچہ سائنسدان جب عالم کی مستنوں پر غور کرتے ہیں کائنات میں نئی نئی کائناتیں دریافت ہو رہی ہیں ان پر نظر ڈالتے ہیں تو رفتہ رفتہ خود سمتیں رکھتے ہیں اور یہ بیان کرتے ہیں کہ ساری کائنات پر غور کرنے کے بعد اسے دیکھنے کے بعد ہماری حیثیت تو کیا ہماری دنیا کی بھی کوئی حیثیت پاتی نہیں. ریونل ڈائجسٹ میں یہ ایٹلس ہے اس میں آپ ساری کائنات کا نقشہ دیکھیں تو وہاں ایک اشارہ نظر آئے گا آپ کو ایرو وہ ایک ایسے اسپاٹ کی طرف جو اسپاٹ کو نظر نہیں آ رہا اور وہ لکھتا یہ ہے وہ نقشے کو زور دینے والا کہ ہماری دنیا یا ہماری دنیا نہیں ہماری سولر سسٹم سورج اور سارے سیارے یہاں کہیں واقع ہیں لیکن اس کائنات کے مقابل پر اتنے چھوٹے ہیں کہ نقطے سے نہیں دکھائی دیے جا سکتے کیونکہ نقطہ جتنی جگہ لے گا وہ اس سے زیادہ ہوگی جتنی اس کائنات کے مقابل پر ہمارے سولر سسٹم کی زمین چاہیے. تو کہتے ہیں ہم یہاں کہیں ہوں گے. وہ جو خدا کی ہستی میں سفر کرتا ہے جس پر خدا روشن ہو سکتا ہے ہوتا ہے اب تصور تو کریں کہ اس کی دنیا سمٹ کے کیا رہ جاتی ہو کچھ بھی اس کا وجود باقی نہیں رہتا اور پھر وہ مزید حاصل کرنے کے لیے مزید سفر خدا تعالیٰ کے اندر خدا تعالیٰ کے وجود کے اندر مزید سفر اختیار کرتا ہے مزید تلاش کرتا ہے وہ رہیں جن سے خدا راضی ہو جن سے خدا اس کے اوپر عیاں ہو اور اس کے وجود کے اندر جذب ہونا شروع ہو. اس لیے یہ سفر تو لامتنا ہی سفر ہے خراب کرتے رہیں گے اور نئے خراب پیدا ہوتے رہیں گے لیکن جو خراب خدا کے حسن اور پیار سے بھر رہے ہیں ان پر دنیا کی کوئی غلطی غالب نہیں آ سکتی. یہ مضمون ہے جس کے اوپر آپ کو معلوم نہیں کر سکتے. خدا ہی ہے پھر جو ان خلاؤں کو بھر سکتا ہے کیونکہ آپ کی توانائی اس کی طرف ہو جاتی ہے آپ کی توجہ اس کی طرف پھر جاتی ہے اور باقی ساری دنیا اس کے مقابل پر بے معنی ہو کر دکھائی نہیں دیتی. اس طرح آپ اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ اسے دعائیں کرتے ہوئے امریکہ ہو یا روس ہو یا دنیا کا کوئی بھی خطہ ہو وہاں زندگی بسر کریں. آپ
آپ کے اندر ایک حیرت انگیز عظمت کا احساس پیدا ہو جو اس کامل انکسار کا ایک طبی نتیجہ ہے. کامل انکسار کے نتیجے میں ایک ایسی عظمت نصیب ہوتی ہے جو خدا کے فضل کے نتیجے میں نصیب ہوتی ہے. انسان کو ایک قوت محسوس ہوتی ہے, وہ جانتا ہے کہ وہ غالب آنے والا ہے, وہ جانتا ہے کہ وہ قوی ہے اور ہو نہیں سکتا کہ غیر اللہ کے بھی اس کے اوپر غالب آ سکے. پھر یہ خوف سارے خود بخود مٹ جائیں گے, کوئی حیثیت ہی باقی نہیں ہے. آپ کے بچے بھی آپ سے بچپن ہی میں یہ عظمت کردار حاصل کریں گے, اس سوسائٹی میں سر اٹھا کر چلنے والے بنیں گے. بس اس رنگ میں اگر آپ یہاں جینا سیکھ سکتے ہیں اور اس رنگ میں جینے کے لیے خدا سے دعائیں مانگنا چاہتے ہیں اور دعائیں مانگتے ہیں, تو پھر میں آپ کو یقین دلاتا ہوں تو آپ کو کوئی خطرہ ہے, نہ آپ کو خطرہ ہے نہ آپ کی اولادوں کو خطرہ ہے. اور آپ کی اولادوں کو بھی تبھی خطرہ ہوگا جب پہلے آپ کو خطرہ ہو, پہلے اپنے خطرات کا مقابلہ کریں کامیابی کے ساتھ اور پھر اپنی اولاد کی طرف خبرداری کے ساتھ ہوشیار نگاہیں ڈالیں. اور جس طرح قرآن کریم نے اس مضمون کو بیان فرمایا ہے, اپنی نیکیوں کے ساتھ اولاد پر نظر کرتے ہوئے خدا پر توکل کرتے ہوئے آگے بڑھیں. خدا کا یہ کلام یقیناً سچا ہے اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار یقیناً غالب ہے. اس لیے اپنے خلاؤں کو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار سے پڑھنا شروع کریں اور یقین رکھیں کہ آپ ہی ہیں جو دنیا پر غالب آئیں گے اور آپ کے نتیجے میں دنیا کی تبدیل کر دیں گے, دنیا آپ کی تبدیل نہیں کر سکتی. کتنی ضرورت ہے اس روح کو آپ کی. جب میں یہ سنتا ہوں تو مجھے ایک اور کام لگ جاتا ہے, یہ تو اسلام کے سفیر تھے جن سے یہ میں باتیں سن رہا ہوں, یہ تو اس لیے گئے تھے ان ملکوں میں کہ ان ملکوں کے حالات بدلیں اور ان کی خرابی کو دور کریں. یہ کیسے سفیر ہیں جو یہ خوف کھا رہے ہیں کہ ان کی برائیاں ہم پر حاضر نہ ہوں. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب ہونے والا انسان اور یہ فکر اس کو تعلیم دین ہو کہ غیر اس کو غالب نہ آ جائے, اچھی باتیں زیب نہیں دیتی ہیں آپ, یہ چھوٹی اور کمینی باتیں ہیں. آپ بہت عظیم باتوں کے لیے پیدا کیے گئے ہیں, آپ محسوس تو کریں کہ آپ ہیں کون. اپنے ان معنوں میں اس انکسار کی شرط کے ساتھ اپنی اس عظمت کو سمجھیں کہ آپ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب ہو رہے ہیں اور آپ کو ساری دنیا پر غالب آنے کے لیے پیدا کیا. پہلے دور میں آپ نے یہ کر کے دکھا دیا, دوسرے دور میں آپ نے اس بات کو سچا ثابت کر کے دکھانا ہے. اور دعا کر کے ہمت کے ساتھ نیکیوں کا سفر اختیار کریں. میری بھی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں اور ہم سب کی دعائیں مل کر میں یقین دلاتا ہوں کہ وہ خدا کی حفاظت کی فصیل ہمارے لیے کھڑی کر دیں گی جن کے اوپر کسی دشمن کو غالب آنے کی توفیق نہیں مل سکے. الحمدللہ آپ میں سے جو بڑے ہیں وہ تو جانتے ہی ہوں گے ان مسائل کو, لیکن
بسا اوقات اپنے بچوں کو وہ مسائل نہیں بتاتے جن کا آپ کو خود علم ہے. یہ بھی ایک قرار ہے جسے ہمیں پورا کرنا چاہیے. جو ہمیں علم ہے اپنے بچوں کو اسے علم میں شریک کر کے ساتھ بڑھانا چاہیے. اس لیے کئی دفعہ میں نے دیکھا ہے کہ نئی جگہوں پر جائیں تو بچے ساتھ سلام کہہ دیتے ہیں. یا بعض دفعہ نو ایم ڈی نو مسلم بھی طبیعت کے مطالب ہوتے ہیں, ان کو ایم ڈی بنانے والا آگے باتیں جدید باتیں بیان نہیں کرتا اور اپنے علم میں شریک نہیں کرتا. اس لیے یہ بتانی پڑتی ہے دعا. عباد اللہ, ہاں ایک بار اعلان رہ گیا تھا, نماز جمعہ اور عصر جمع ہوں گے اور اس کے ان کے عصر کی نماز سے ایمان بعد دو مرمومین کی نماز جنازہ رائے ہوگی. ایک مکرم محمد عبد الطیف صاحب ابن مکرم منشی محمد اسماعیل صاحب صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 22 اکتوبر کو دل کے حملے سے وفات پا گئے. ڈاکٹر رئیس احمد صاحب واشنگٹن کے میں ہیں, ان کے والد تھے, ان کی طرف سے درخواست ہے کہ ان کی نماز جنازہ کرایا جائے. دوسرے ہمارے امریکہ کے دوست شیخ بشیر الرحمان صاحب جو نیو یارک میں ہیں, ان کی والدہ انتقال فرما گئی ہیں اور ان کی طرف سے درخواست آئی ہے کہ ان کی نماز نظر آئی پڑھائی جائے. بس عصر کی نماز کے مان بات انہوں نے نماز نظر آتی والآخرة خير من الدنيا.
O Mevla'yı